السلام علیکم بلال بھائی. وعلیکم السلام زبان میاں, کیا حال ہیں؟ اللہ کا شکر ہے بلال بھائی. کرکٹ کے ابو ورلڈ کپ جیت گئے اس دفعہ, اور وہ بھی دوسرے ملکوں کی مدد سے. ارے دوسرے ملکوں کی مدد سے نہیں بھائی, دوسرے ملکوں کو ہرا کر جیتے ہیں. یار آپ معاملے کو سمجھیں, انگلینڈ کی ٹیم میں بین اسٹوکس کھیل رہا ہے. کہاں سے؟ کہاں سے؟ نیوزی لینڈ سے. آرچر سب سے اچھی بالنگ کر رہا ہے ویسٹ انڈیز سے. عادل اور موئن علی دونوں پاکستان سے, اور ان کا کپتان ایون مورگن وہ بھی آئرش ہے بھائی, انگلینڈ کا نہیں ہے. یہ تو وہی ہو گیا جیسے گورے ہم پہ حکومت کرتے تھے اور ہمارے لوگوں کو ہمارے خلاف استعمال کرتے تھے, وہی سب کچھ دوبارہ ہو رہا ہے یار. اور ہمارے سادہ لوگ استعمال ہوتے آ رہے ہیں یار. ویسے زبان میں ایک بات ہے, انگلینڈ تو ورلڈ کپ جیت گیا لیکن دل جو ہے نا وہ نیوزی لینڈ نے جیت گیا. بات تو آپ نے خوب کی, لیکن نیوزی لینڈ کی ٹیم نے تو دل اب جیتے ہیں, ان کی وزیر اعظم نے تو بھائی پہلے ہی جیت لیے تھے. ہم تو جہاز گرا کر قوم کو خوش کر دیتے ہیں, اور انڈیا والے تو سہولت سے ہی محروم رہے. کیا بات کر دی بلال بھائی. ویسے یار یہ انگلینڈ کی ٹیم میں نا اور اپنی پی ٹی آئی میں بڑی مماثلت ہے. انگلینڈ بھی ڈکٹیشن لے رہی ہے؟ ارے نہیں نہیں, غلط لے گا. آپ بات کو سمجھیں. دیکھیں ہمارے کپتان نے کیا کیا, پٹواریوں کو اور یوتھیوں کو ملا کر ایک ٹیم بنا دی. انگلینڈ بھی تو اسی طرح مانگے تانگے کے لڑکوں پہ چل رہی ہے یار. بالکل بھائی, مماثلت تو آپ نے بالکل صحیح بتائی ہے. ویسے پاکستان کے لڑکے بھی نا انگلینڈ جائیں گے کرکٹ کھیلنے. ارے یار اس کو چھوڑیں, وہ جائیں نہ جائیں یہ بتائیں, یہ پی سی بی مکی آرتھر کو کوچ برقرار رکھے گا؟ ارے یار مکی آرتھر کی کیا ضرورت ہے, یونس خان ہے نا. اب یونس خان ہی کیوں یار؟ یونس خان سخت آدمی ہے, ڈنڈے کے زور پہ کھلائے گا, پھر دیکھنا آپ تبدیلی آئے گی. بات کرتے ہیں یار آپ. یار لیکن بلال بھائی اپنے لڑکے بھی تو پاکستانی کوچ سے خوش نہیں ہوتے. یہ ساس بہو کی سیریل ہے بھائی, کبھی خوشی کبھی غم چلتا ہی رہے گا. یار لیکن بلال بھائی ایک آپس کی بات ہے, مطلب ورلڈ کپ کا فائنل 50 اوور کا میچ, اس کا فیصلہ ایک سپر اوور پہ کر دیا یار, وہ بھی ٹائے تھا. مطلب یہ کوئی انصاف ہے یار؟ سائمن ٹافل سے بڑا کوئی آئی سی سی میں امپائر ہے؟ نہیں. اس کا ٹویٹ پڑھ کے دیکھ لیں, پتہ چل جائے گا آپ کو. پہلے 5 کی جگہ 6 رن دے دیے, پھر سپر اوور میں جب ٹائی ہوا تو باؤنڈریز پہ جتا دیا. یہ کیا طریقہ ہوتا ہے یار؟ زیادتی تو ہوئی ہے نیوزی لینڈ کے ساتھ. لیکن یہ بتائیں کہ پھر اپنے کپتان کو 50 اوور پورے ملنے چاہیے؟ بالکل ملنے چاہیے. لیکن یار کپتان کے کھلاڑی جس تیزی سے انجرڈ ہو رہے ہیں نا, مجھے نہیں لگ رہا کہ 50 اوور پورے کریں گے. اور اگر ٹائی ہو گیا تو فیصلہ تو کپتان کے حق میں آ جائے گا بھائی, جو باؤنڈری زیادہ مارے گا وہی جیتے گا. دیکھتے ہیں اب آپ کے کپتان باؤنڈریز لگا پائیں گے یا باؤنڈری لائن پہ کیچ ہو جائیں گے. چلیں یہ بھی دیکھ لیتے ہیں.